बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यूट्यूब चैनल पे अगर मेरे चैनल पे आप आ गए हैं और मेरी वीडियो आपने देखी है, आपको अच्छी लगी है, तो आपसे एक दरख्वास्त करूँगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखा करें। उससे ये होगा कि मुझे थोड़ा सा फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि मैंने ये चैनल शुरू किया, स्टार्ट किया, तो अभी बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। सामने बहुत सारी मुश्किलात आई, कुछ ऐसी भी आई। अगर मैं ऐसे आ जाती आपके सामने फेस लेके, हिजाब करके भी आ सकती थी, बग़ैर पर्दे की भी आ सकती थी, लेकिन मुझे हिजाब में, नकाब में अच्छा लगता था, इसलिए मैंने ऐसे जो है आपके लिए वीडियो लेके आती हूँ। और मेरी कोशिश होती है कि जो मेरे ऊपर गुजरी हैं, मेरे हालात गुज़र रहे हैं या गुज़रती हैं, जो जिस सिचुएशन से मैं गुज़र रही हूँ, जो मुश्किलात मैंने फ़ेस की हैं, उस हिसाब से मैं जो स्टोरी होती है, जो मालूमात होती है, जो बातें होती हैं, वो आपके साथ शेयर करती हूँ। क्योंकि आपको शायद अगर कोई इस सिचुएशन से गुज़र रहा है तो उसको हौसला मिल जाए कि एक औरत हो कि अगर ये इतने हौसले से, मजबूती से अपना निज़ाम चला रही है, अपने आप को संभाला हुआ है, तो आप भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम लोग ने, जब अल्लाह तबारक व तआला इंसान को सब्र दे देता है तो फिर उस सब्र के बदले इनाम भी देता है। और मेरे चैनल पे बहुत अच्छे मेरे कुछ भाई हैं जो मुझे बहुत अप्रिशिएट करते हैं, उनका मैं नाम लेना चाहूँगी। मुलाजिम हुसैन साहब भाई हैं मेरे, और वो मेरी हर वीडियो पे कमेंट करते हैं, बहुत अच्छा लिखते हैं, जब भी लिखते हैं बहुत अच्छा लिखते हैं। मुलाजिम हुसैन नाम है उनका, और माशाल्लाह माशाल्लाह से बहुत अच्छे कमेंट करते हैं। अल्लाह तबारक तआला आपको खुश रखे। और एक और मेरे भाई हैं याकूब वली साहब, और वो मेरे भाई भी बहुत अच्छा मेरे लिए लिखते हैं, उनका भी बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर अताउल्लाह दीनपुरी साहब हैं जो प्रोफेसर हैं, वो भी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा लिखते हैं। असगर साहब हैं, वो भी मेरे लिए कमेंट बहुत अच्छे लिखते हैं, बहुत अप्रिशिएट करते हैं। आप सबका बेहद तहे दिल से शुक्रिया। इंसान ज़िंदगी में बहुत सारे मामलात, हालात, परेशानियाँ, सब चीज़ें ज़िंदगी में साथ साथ चलती रहती हैं। कोई इंसान ऐसे होते हैं जिनको ये कह लें कि वो सोने का चम्मच मुंह में लेके पैदा हुए होते हैं, उनको परेशानियाँ, ऐसी सिचुएशन से गुजरना नहीं पड़ता। लेकिन मैं समझती हूँ कि जो इंसान परेशानियों से गुज़रता है वो ज़्यादा अल्लाह के करीब हो जाता है। मैं ख़ुद इसी कंडीशन से गुज़र रही हूँ। जब मैं आसानियों में थी, जब मेरे पास सब कुछ था, जो भी, तो मैं इतनी अल्लाह के करीब नहीं थी। लेकिन जैसे मेरे ऊपर मुश्किलें आई, मुश्किल पड़ी, तो फिर मुझे पता चला कि अल्लाह के करीब क्या होना होता है, अल्लाह कैसे अपने बंदों को करीब करता है, नमाज में सुकून कैसे आता है, इबादत में सुकून कैसे आता है, तब मुझे पता चला। वरना उससे पहले मुझे इन जो इबादत है उनमें जो सुकून है ना, उसका मुझे पता नहीं था, मुझे इल्म नहीं था। अब जाके मुझे इल्म हुआ है। और मज़ीद भी अल्लाह से कोशिश यही, मैं अल्लाह से जब भी दुआ मांगती हूँ तो अल्लाह से यही दुआ इसी चीज़ की मांगती हूँ कि अल्लाह तबारक तआला और ज़्यादा मुझे करीब कर ले और सुकून अता कर दे। बाकी ये है कि इंसान कोशिश करता रहता है और हालात से लड़ने की भी कोशिश करता है। अभी ये चैनल मैंने बनाया हुआ है, आपसे इसीलिए दरख्वास्त करती हूँ कि आप मेरे चैनल पे जो भी मेरा वीडियो देखें, अगर आपको अच्छी लगती है, अगर मेरी बातें पसंद आती हैं, मैं कोशिश करती हूँ आपकी लिए अच्छी बातें लेके आऊँ। अगर आपको अच्छी लगती हैं तो आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि जब मेरा चैनल ग्रोथ हो जाएगा, मेरे चैनल मोटिवेशन, जब मैं वीडियो डालती हूँ आपको भी फ़ायदा होता है। और जब मेरा चैनल ग्रोथ हो जाएगा तो उससे ये होगा कि मुझे हर महीने आमदनी आती रहेगी, और उस आमदनी से जो मैं अपने घर का निज़ाम चला सकूँगी। अभी ये है कि सूरत हाल ऐसी हो जाती है कभी कभी, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत एहसान है, बहुत शुक्र है। मैं जब आपके सामने यहाँ बैठी होती हूँ, बात कर रही होती हूँ, तो आपको नहीं पता कि मैंने भूखी हूँ, मेरे पास कुछ है नहीं है। यकीन माने कभी कभी ऐसे भी दिन आ जाता है कि मेरे पास 10 रुपए के आए वो भी नहीं होते,
اور جہاں تک انسان کی ایک بات ہوتی ہے نا کہ انسان حالات سے کیسے گزر رہا ہوتا ہے، کہ اگر میں ابھی کی بات آپ کو بتاؤں، جب میں ابھی کی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں یا بنا رہی ہوں، تو ابھی بھی میں نے جو میرے کپڑے ہیں، میں نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں وہ پھٹے ہوئے ہیں۔ اب وہ پھٹے ہوئے میں نے کپڑے کیوں پہنے ہوئی ہیں؟ وہ اس لیے ہوتا ہے کہ چلیں آپ کے پاس کپڑے نہیں ہیں، ایک دو جوڑے، آپ ان کو سلائی کر لیتے ہو، سی لیتے ہو، اور ان کو ٹانکا وغیرہ لگا کے پھر آپ ان کو استعمال میں یوز میں لے آتے ہو۔ آپ گھر میں ہو تو آپ پہن لو۔ ہاں باہر آپ جب ظاہری بات ہے اگر باہر نکلتے ہو، جیسے میں باہر اگر جاتی ہوں تو پھر میں پورا وہ جو ہے نا برقع وغیرہ پہن کے اپنے آپ کو سارا کور کر کے وہ نکلتی ہوں۔ لیکن یہ ہے کہ کبھی کبھی انسان کے حالات اس طرح سے اجازت نہیں دیتے کہ انسان اس سچویشن کو یا دوبارہ سے زندگی میں لے آئے، لیکن اللہ کا شکر ہے الحمدللہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر بھی وہ ہمیں رزق دیتا ہے، شاید وہ اس امتحان سے گزارتا ہے۔ اور اگر میں پھٹے ہوئے کپڑوں کی بات کروں تو ابھی بھی میں نے یہاں پہ یہ پھٹے ہوئے پہنے ہوئی ہیں، کپڑے پھٹے ہوئے ہیں۔ خیر ابھی میں اگر آپ کو ایک سٹوری سناؤں تو وہ کہ ایک شخص تھا، بوڑھا شخص تھا، اور وہ بیٹھا ہوا تھا اور چیئر پہ بیٹھا ہوا تھا، سردیوں کا دن تھے اور وہ دھوپ سیک رہا تھا۔ اس کے پاس ایک کتا بیٹھا ہوا تھا۔ ایک شخص آتا ہے ان کے پاس سے جب گزرتا ہے تو وہ جب کتے کو دیکھتا ہے تو کتا نہ کبھی ادھر ہل رہا ہے کبھی ادھر ہل رہا ہے۔ اب وہ کتے کو دیکھ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور بوڑھے شخص کو کہتا ہے کہ آپ اس کتے کو کیا کوئی تکلیف ہے؟ مجھے لگتا ہے اس کتے کو کوئی بیماری ہے یا کوئی تکلیف ہے یا کچھ درد ہے، کیونکہ کبھی یہاں ہل رہا ہے ادھر ہل رہا ہے، تو کیا ماجرا ہے؟ ابھی وہ بوڑھا شخص کہتا ہے کہ شاید تمہاری بات ٹھیک ہے، کتا بیمار نہیں ہے، کتا ٹھیک ہے، لیکن کتے کو ایک مسئلہ ہے۔ وہ شخص پوچھتا ہے وہ کیا مسئلہ ہے؟ اب وہ بوڑھا شخص کہتا ہے کہ جس جگہ پہ یہ بیٹھا ہوا ہے کتا، اس جگہ پہ ایک کیل ہے اور وہ اسے چبھ رہی ہے۔ تو وہ شخص کہتا ہے پھر آپ اسے اٹھا دیں یہاں سے۔ تو بوڑھا شخص کہتا ہے کہ کیل کا جو درد ہے نا وہ ابھی اتنا زیادہ نہیں ہے، وہ کتا برداشت کر رہا ہے، تو جب اس کی برداشت سے باہر ہو جائے گا تو کتا یہاں سے اٹھ جائے گا۔ تو ہماری زندگی کے معاملات اور سارے سچویشن ہم ایسے ہی گزر رہے ہوتے ہیں، سچویشن سے ہم ایسے ہی اپنی زندگی کو چلا رہے ہوتے ہیں۔ جب ہمارے اوپر پڑتی ہیں تکلیفیں پڑتی ہیں، ہم اسی طرح برداشت کر رہے ہوتے ہیں کہ ابھی ہم برداشت کر سکتے ہیں یہ چیزیں۔ اگر میں نے ابھی پھٹے ہوئے کپڑے پہنے ہوئے ہیں تو ابھی میں یہ برداشت کر سکتی ہوں، اگر یہ زیادہ پھٹ جاتے ہیں پھر میں نہیں پہن سکتی۔ تو اسی لیے جو چیز برداشت میں آتی ہے وہ انسان کر سکتا ہے۔ تو اسی لیے زندگی کے کچھ معاملات کچھ ایسے ہو جاتے ہیں، ہمارے گھروں کے اندر ایسے ہو جاتے ہیں کہ ہمیں وہ تکلیف دے رہے ہوتے ہیں تھوڑی تھوڑی، تو ہم انہیں برداشت کر سکتے ہیں اور کر لیتے ہیں۔ اگر برداشت سے باہر ہو جاتے ہیں تو پھر یقیناً آپ کو کوئی نہ کوئی سٹینڈ لینا پڑتا ہے اور آپ کو اس جگہ سے اٹھ کے دوسری جگہ پہ جانا پڑ جاتا ہے۔ یہی معاملات میرے ساتھ بھی ہیں۔ دیکھیں اگر ہم صورتحال کو دیکھیں نا کہ جو لوگ زیادہ تکلیف میں ہوتے ہیں نا، کامیاب سٹرگل کرتے ہیں، جیسے کہ ابھی میں نے چینل بنایا ہے، میں اسی لیے چینل بنایا ہے کہ تاکہ میری پھر آمدنی جب شروع ہو جائے تو اس سے میں یہ ہے کہ میں اپنے گھر کا جو اخراجات ہیں وہ اٹھا سکوں، کیونکہ باہر جا کے کوئی نوکری وغیرہ کرنا مجھے اچھا نہیں لگتا تھا۔ خیر یہ بات ایک الگ ہو گئی۔ اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ اگر آپ ایک بھٹا لیتے ہو نا، جس کو چھلی کہتے ہیں، وہ آپ کچی لیتے ہو تو وہ آپ کو 10 روپے کی ملتی ہے، وہ آپ 10 روپے کی لیتے ہو۔ لیکن اگر آپ پکی ہوئی وہی چھلی آپ پکی ہوئی لیتے ہو تو آپ کو 50 روپے کی ملے گی۔ اب 10 کہاں اور 50 کہاں؟ تو اس میں فرق یہ ہے کہ اس کی قیمت کیوں اتنی زیادہ ہو گئی ہے جو پکی ہوئی ہے، اور کچی کی قیمت کیوں اتنی کم ہے؟ کیونکہ اگر آپ کو اپنی اہمیت بڑھانی ہے تو پھر آپ کو آگ میں جلنا پڑے گا۔ اس آگ میں جلیں گے، تپیں گے، تب ہی جا کے آپ کی جو قیمت ہے وہ اوپر تک آئے گی۔ تو ہمارے ساتھ بھی زندگیوں میں یہی ہے۔ اور آپ بھی اگر کوئی میری ویڈیو دیکھ رہا ہے اور وہ اسی طرح پڑا ہوا ہے، لیزی پڑا ہوا، آج نہیں کل، آج نہیں کل، آج نہیں کل ایسے کر رہا ہے، تو ایسے مت کریں، اپنی زندگیوں کو ضائع مت کریں۔ آپ دنیا میں آئے ہیں، کسی نہ کسی مقصد کے لیے آئے ہیں، اپنے آپ کو ضائع مت کریں، اپنے آپ کو پروف کریں، اپنے اندر کے جو آپ کی صلاحیتیں ہیں وہ باہر لے کے آئیں اور اپنے آپ کو ایک کامیاب اور مضبوط انسان بنائیں۔ امید کرتی ہوں آج کی میری بات یہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ میرے لیے بہت ساری دعا کیجیے گا اور
پھر انشاءاللہ تعالی شاہین اختر آپ کے لیے ایک نئی اچھی معلوماتی بات کے ساتھ حاضر ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.